السلام علیکم، اللہ پاک کی رحمت کرم فضل اور چو کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع. ابھی نا میں اسکول سے آ چکا ہوں، تھوڑی دیر ہی ہوئی ہے، تو ابھی نا میں کھانے کھا لے لگا ہوں اور کھانا کھانے کے بعد دکان پر جاتے ہیں، گلو کی سٹک لے کے آنی ہے تو وہ بھی لے کے آتے ہیں. ابھی کھانا کھا لیتے ہیں، پہلے آؤ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب، میرے چینل یا سمسود کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب اور ویڈیو لائک کریے. تو چلو چلتے ہیں، پہلے کھانا کھا لیتے ہیں. تو بھی نا میں جا رہا ہوں دکان پر، وہ لینے گلو کی اسٹک وہ لے کے آتے ہیں. پہلے جاتے کریم بو لے لیا، تو ابھی کھاتے کھاتے جاتے ہیں. یہ پیچھے دکان ہے تو ابھی لیتے ہیں. دو کلو سٹک دے دو جی، گن چلائی دی وڈی ہے، لمیاں نہیں ہوندی، گن چلائی دی وڈی دے دو، آہ جی دے دو بس. ابھی نا میں گلو اسٹک لے کے آ چکا ہوں دکان سے، تو ابھی نا میں جا رہا ہوں کمیٹی دینے، کمیٹی ڈالی تھی نا، تو چلو چلتے ہیں کمیٹی دے آتے ہیں. پہلے ایسے بھی میرے پاس ہے، تو ابھی نا میں کمیٹی دے آتا ہوں، کمیٹی دینے کے بعد ہی آپ کو دے کے آتا ہوں، تو پھر آپ سے ملتا ہوں. بنا میں کمیٹی دے کے آ چکا ہوں، تو ابھی میں گھر کی طرف واپس ہی جا رہا ہوں. پہنچ چکا ہوں، تو ابھی نا میں دکان پر بھی جا رہا ہوں کچھ چیز لینے، تو وہ دے کے آتے ہیں. کون سی چیز لے کے آ گئے ہوں، تو ابھی نا میں گھر کی طرف واپس ہی جا رہا ہوں. پھر میں گھر آ چکا ہوں، تو یہ میرا چھوٹا سا ولوگ آپ کو پسند آیا تو میرے چینل یس مقصود کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب، اور میرے چینل یس مقصود کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب اور ویڈیو لائک کریے. مجھے اللہ حافظ.